وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خفي وقت کے بعد آج ہمیں پھر ایک بار باقرول کی جمیر پر یہ موقع ملا ہے کہ آپ کے سامنے کچھ پڑھنے کا. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اگر تھک گئے ہیں تو ہم لوگ صلاۃ السلام بھی پڑھ سکتے ہیں, اور سننے کے موڈ میں ہے تو دو ہاتھ اٹھا کر کے دیجیے, یا رسول اللہ. آئیے میرے ساتھ مل کر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پوری عقیدت اور محبت کے ساتھ ہدیہ درود پیش کریں. پڑھیں گے انشاءاللہ, تو مل کر پڑھیں. صلی اللہ علیہ چلتے رہیں گے انشاءاللہ. تو پہلے اس کلام کو میں بنانے کی کوشش کر رہا ہوں, الحمدللہ بنا ہی ہوا ہے ماحول, لیکن پھر بھی کچھ لوکیشن نظر آ رہی ہے کہ جو تھک گئے. میں کوشش کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ اس کلام کو سن کر تھکان بھول جائے اور مدینے کی یاد میں کھو جائے. سہارا چاہیے سرکار سہارا چاہیے سر سار زندگی کے لیے بولو سہارا چاہیے سر سار زندگی کے لیے آقا سرف رضا نبی کی نبی
کو داماد مدینہ. الحمدللہ یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ پاک بے فیلی جاتے ہیں اور جو بھی دعا مانگتے ہیں الحمدللہ قبول ہوتی ہے. تو باقی جانے کی نیت سے ہاتھ اٹھا کر بولیں گے آقا آقا. کیا بولیں گے؟ بولیں گے آقا آقا. الحمدللہ اس محفل میں اتنی بڑی بڑی سب بڑے بڑی حاضر ہیں. اللہ انہیں کے صدقے میں ہم سب کی مدینے میں حاضر نصیب فرمائے. تو ہاتھوں کو اٹھا کر بولیں گے آقا. ٹھیک ہے مجھے در پہ بلاؤ سرمانا ہے مجھے در پہ بلاؤ آقا مجھے در پہ بلاؤ آقا میرے کعبے میں آؤ آقا میرے پاک جگاؤ آقا کنجوسی اس میں پتہ لگ رہی ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی مل کر بولیں گے نا آقا. انشاءاللہ دعا ہے مالک اس بندے کو اتنی جلدی بولا جتنی آواز بھی اٹھنے سے پہلے اس کی حاضری ہو گئی. یہی نہیں مسافروں دعا دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے والدین کے ساتھ اور والدہ کے ساتھ مدینہ کا مسافر بنا رہا. اور اونچا بولو اور دعا دے رہا ہوں مالک اپنے پیر و مرشد کے ساتھ اس کو مدینہ دکھا دے. ہاتھ اٹھا کر بولیں گے مجھے در پہ بلاؤ چلا کر بولو اور اونچا بولو مجھے در پہ بلاؤ بولو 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 بولو
بلاؤ رجب میں بلاؤ رمضان میں بلاؤ اجل میں بلاؤ مل کر Because.